لہسن جہاں کھانے میں استعمال ہوتا ہے وہیں پر لہسن کے استعمال سے مختلف بیماریوں کا علاج بھی ہوتا ہے۔ لہسن سے دانت کا درد، تیز بخار، پھل بہری کے داغوں کا علاج، کان کا درد اور جسم پر گرمی کی وجہ سے نکلنے والے دانوں کا علاج بھی ہوتا ہے۔ لہسن سے دانت کے درد کا علاج، لہسن کی پوتھی کو چھیل کر اگر درد والے دانت کے سوراخ میں دبا دیا جائے تو دانت کا درد فوراً ختم ہو جاتا ہے، اس سے دانت کا کیڑا مر جاتا ہے۔ جسم پر پھنسی اور پھوڑا نکل آئے تو لہسن کا پیسٹ بنا کر پھوڑے پر باندھ دیا جائے تو پھوڑا جلد پھٹ جاتا ہے اور اس سے گندا مواد خارج ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو تیز بخار ہے تو بخار کو کم کرنے کے لیے یا ختم کرنے کے لیے لہسن کا رس اگر بھینس کے دودھ میں ملا کر پیا جائے تو بخار فوراً ختم ہو جاتا ہے۔ پھل بہری کے داغوں کا علاج، لہسن کو رگڑ کر رس نکال لیں اور پھر اس میں نوشادر ملا لیں اور جہاں جہاں جسم پر پھل بہری کے نشان ہوں وہاں لگانے سے یہ داغ ختم ہو جائیں گے۔ کان کے سخت سے سخت درد کو دور کرنے کے لیے لہسن کے رس کے چند قطرے کان میں ڈالنے سے فوری کان کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ لہسن کا استعمال بھوک بڑھانے کے لیے بھی ہوتا ہے۔ اگر لہسن کا حلوہ بنا کر اس میں شہد ملا کر کھایا جائے تو یہ بھوک بڑھانے میں نہایت کارآمد ہے۔